حضرات آپ بخوبی متوجہ ہیں، تھوڑا سا بالکل معیاری سلام پیش کرنے چل رہا ہوں، تھوڑا سا پاور بڑھا ہوا ہے سلام کا جہاں جہاں حضرات ہیں، ملاحظہ کریں خاص طور سے حیدر بطور خاص، مطلب مس نہیں کیے جبھی خاک شفا سے ہم بطور خاص جہاں جہاں حضرات ملاحظہ کریں مس نہیں کی خاک شفا سے ہم نے بطور خاص دیں گے سانے مس نہیں کی، دیکھیں پھر کیا کیا اپنے سجدہ کو ملایا ہے خدا سے ہم نے شعر پیش کروں بطور خاص ملا دے بس نہیں کیے تھے اپنے سجدوں کو ملایا ہے خدا سے ہم نے اس شعر دیکھے حضرات یہاں سے اب پیش کر رہا ہوں اس نے مطلب دیکھا تھا جی چرایا نہیں میں دان بیگا سے ہم نے بطور خاص ملانا جی چرایا نہیں میں دان بیگا سے ہم نے زندگی چھین لی خود بڑھ کے قضا سے ہم نے ایک ایک شعر بطور خاص کبھی ایمان کا نور
اور کبھی جینے کا شعور لانا لانا شیر پیش کرنا تھا کبھی ایمان کا نور اور کبھی جینے کا شعور شانی رضا تحفے کیا کیا نہ لیے فرش عزا سے ہم نے او دیکھیں یہ بھی شعر جہاں تک آواز ہے خاک میں شام کے حاکم کا ملایا ہے غرور بطور خاص خاک میں شام کے حاکم کا ملایا ہے غرور دیکھیں کیسے شانی مصرع بطور لاکھ میدان میں بچے کو ذرا سے ہم نے اور دیکھا شیر نوجوان مجمع دیکھا شیر بطور خان شیر کوئی بیماری اگر لگ بھی گئی دنیا میں بطور خان شیر کوئی بیماری اگر لگ بھی گئی دنیا میں دیکھا درد سانی مترا دور کر لی ہے پرہرے کی ہوا سے لگ بھی گئی دنیا میں دور کر لی ہے پرہرے کی ہوا سے ہم نے اور دیکھیں شیر حضرات بطور خاص صاحبان نے فرمایا کیا سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے بطور خاص کیا سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے سانی مصرع حد تنیا خود منگایا ہے کفن کربو موت سے ڈر جائیں گے سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے کیا سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے خود منگایا ہے کفن کربو بلا سے ہم نے اور دیکھیں حضرات شیر بطور خاص کس طرح حق کی حمایت میں اٹھا جاتا ہے بطور خاص صاحبان فہم حوالے کرا شیر کس طرح حق کی حمایت میں اٹھا جاتا ہے سانی مصرع
میں اٹھا جاتا ہے نوجوان مزما کس طرح حق کی حمایت میں اٹھا جاتا ہے نوازش کا خاص طور سے میرا نوجوان چاندا مومن حد کس طرح حق کی حمایت میں اٹھا جاتا ہے دیکھے گا یہ بھی شیر خاص طور پر میرے نوجوان بھائی دیکھے تیری مجلس کی قسم کتنے عزیزوں کی حسین سنا شیر پیش کرنا چاہتا تیری مجلس کی قسم کتنے عزیزوں کی حسین تیری مجلس کی قسم کتنے عزیزوں کی حسین سانی مصرا سنے گا دھڑکنے روک دی ماتم کی صدا حسین تیری مجلس کی قسم کتنے عزیزوں کی حسین حضرات یہ شعر بطور خاص محاورے کی شکل میں ہے ملاحظہ کریں صاحبان فہم کے لیے خاص طور ہم نہیں بھولے ابھی آن محمد کا جہاد محمد کا جہاد لیکن محاورے میں نئی بات جنگ دیکھی ہے چراغوں کی ہوا سے محمد کا جہاد جنگ دیکھی ہے چراغوں کی ہوا سے ہم نے
دے کے مومنین شعر پیش کر رہا ہوں یہاں سے جہاں جہاں تک بطور خاص ملاقات کس طرح چھوڑ دے شابیر پرونا ہم لوگ پرونا ہم لوگ شانی مصرع حوالے کر رہا آنکھ کھولی ہے تو زہرا کی دعا سے صاحبان نے شعر پیش کرا خلد کو دیکھا بھی گی ہوئی آنکھوں سے حسین بزرگ صاحبان نظر کے حوالے شعر خلد کو آنکھوں سے حسین ثانی مصرع سینکڑوں بار تیرے فرش عزا سے ہم نے اور دیکھیں آخری شعر اب کوئی قلت مال کا خطرہ ہی نہیں بطور خاص صاحبہ نظر اب کوئی قلت مال کا خطرہ ہی نہیں اب دیکھیں کیسے رکھ لیا دیکھے مکہ پیش کرا تھا مکے سے جا جا رہا بلا لگ رکھا تھا دو کٹے ہاتھوں کا افسان سنا کر اختر دو کٹے ہاتھوں کا افسان سنا کر اختر جھولیاں بھر دی زمانے کی وفا سے ہم نے دھڑکنے ہیں تیری مجلس کی قسم کتنے یزیدوں کی حسین مجلس کی قسم کتنے یزیدوں کی حسین دھ
Hadi gidelim.